so many pieces all back together now. What's your vision? تمام دوستوں کو السلام علیکم. اچھا سر، میں تمام لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ملت چونک سٹاکسٹ یہ بغیرتوں کا ٹولہ ہے، یہ بے شرموں کا، بے حیاؤں کا ایک گروپ ہے، اور جس کی امامت جو ہے وہ میرے خیال سے آپ کے جو ہیں وہ جی ایم پنجاب نہیں، آپ کے جو ڈائریکٹر پنجاب ہیں، وہ ڈائریکٹر پنجاب وہاں پہ بیٹھتے ہیں اور ان کی ناک کے نیچے لوگوں کے پیسے کھا رہے ہیں، ان کی ریڈ سلپس بنا کے نہیں دے رہے، جو 12,000-15,000 کا جو پیمنٹ اماؤنٹ بنتی ہے وہ بنا کے نہیں دے رہے، اور لوگوں کے ساتھ بحث کرتے ہیں، انہیں کہتے ہیں یا تو پیسے جمع کرواؤ یا یہ مر گئے. ان لوگوں کے ضمیر مر گئے ہیں، پیسے نہیں مر گئے، ان لوگوں کے ضمیر مر گئے ہیں. انہیں شرم آتی نہیں ہے. حالانکہ یہ چیز، یہ بات گروپس میں بار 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 ڈسکس ہوئی ہے کہ فلاں آفیسز ایسا کر رہے ہیں. اب قاسم صاحب کے آفس میں میں کل گیا ہوں، روٹیشنز کروائی ہیں، انہوں نے ریڈ سلپس بنا کے دی ہیں. ڈی گراؤنڈ آفس والے جتنا بھی کام کر رہے ہیں وہ ریڈ سلپس بنا کے دیتے ہیں. یہ کیا کسی اور کمپنی کا آفس ہے؟ اور شرم کرو، حیا کرو ملت چوک والوں، شرم کرو. تم لوگوں نے مرنا نہیں ہے، قبر میں نہیں جانا. لوگوں کا حرام مال کھاتے ہو تم، حرام کر کے کھاتے ہو لوگوں کا مال. کچھ شرم کر لو، کچھ حیا کر لو، ڈوب کے مر جاؤ. ڈائریکٹر پنجاب بھی ڈوب کے مرے. شرم کی کمی ہے آپ لوگوں کو.